बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूँ मन्नत ज़हरा। रुख करते हैं इलाकाई खबरों का। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी सदर मियां अफजाल हैदर ने कहा कि अंधी ताकत के इस्तेमाल से किसी को जमहूरी हक से महरूम नहीं किया जाना चाहिए। तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है जिसे दीवार से लगाने की कोशिश काबिल मजम्मत और जमहूरियत के मुनाफी है। इंतखाबात धांधली का जाला ना किया गया तो मुल्क की मुश्किलात मजीद बढ़ेंगी। अदलिया से हमें बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं जो इंशाअल्लाह ज़रूर इंसाफ का बोलबाला करेगी और PTI का धांधली से छीना गया मैंडेट वापस दिलवाएगी। पाकिस्तान 24 करोड़ अवाम का मुल्क है जो जमहूरियत पसंद हैं, जिन्होंने इलेक्शन में होने वाली बदतरीन धांधली को कबूल नहीं किया। अपने जमहूरी हकूक़ के हसूल की जद्दोजहद करने वाले PTI रहनुमाओं और कारकुनों को इस वक्त शदीद रियासती जबर का सामना है। मुहब्बुल वतन सियासी जमात को दीवार से लगाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। दो खानदानों ने मुल्क में सियासी माशी अबहाम पैदा किया। हम कब तक अय्यार के आगे कशकोल लिए अपनी मदद के लिए अबोकार करते रहेंगे। अदादोशुमार से वाज़ा हो रहा है कि आने वाले दिनों में गरीब को फिर कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा। मसल्लत करदा करप्ट हुक्मरान टोला मुल्क को कौम की नुमाइंदगी करने की अहलियत नहीं रखता। इनसे मुल्क की तरक्की और अवामी खुशहाली के इक़दामात की तौक़ा नहीं की जा सकती। इक़दार और ज़ाती मफादात के हसूल के लिए हर चीज़ को दाव पर लगा दिया गया है। महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। गरीब दो वक्त की रोटी के लिए परेशान है, मगर रवायती सियासी जमातों की क़यादत अवाम की फ़िक्र करने की बजाय अपने मफादात की तकमील में मसरूफ़ है। शेखुपुरा से खबर शामिल करते हैं। PTI ताजर विंग्स के साबिक ज़िले सदर शेख नज़ीर अहमद ने कहा कि PTI का मैंडेट छीन कर मुल्क पर मसल्लत होने वाले करप्ट टोले के जमहूरियत पसंदी के दावे खोखले और बेबुनियाद हैं। इनसे सियासी मुज़ाकरात करना फजूल है, मगर वसी तर मुल्की मफादात और सियासी इस्तेकाम को फ़रोग देने की खातिर बानी PTI ने मुज़ाकरात पर रजामंदी का इजहार किया। वो खुद पर दर्ज झूठे मुकदमात को खारिज करने की किसी से भी कभी नहीं मांगेंगे, बल्कि मेरिट पर अपने मुकदमात का अदालतों के जरिए खात्मा करवाएंगे। जीत हमेशा सच की होती है और बानी PTI को भी एक दिन ज़रूर इंसाफ मिलेगा। वो वक्त दूर नहीं जब वो रहा होकर अवाम के दरमियान होंगे। पूरी कौम इनके लिए दुआगू है। PTI की मकबूलियत से खाइफ नून लीग और पीपल्स पार्टी को इंतखाबात में खुल खेलने का मौका दिया गया, मगर अवाम ने तमाम साजिशों पर पानी फेर दिया है और बानी PTI के नज़रिए को तस्लीम करते हुए तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों की जीत यकीनी बनाई। हम इस अवामी मैंडेट को किसी सूरत ज़ाया नहीं होने देंगे और इसे धांधली के ज़रिए छीनने वालों का कड़ा मुहासबा करेंगे। PTI अपनी छीनी गई नशिस्तें हासिल करने के बाद वफाक और पंजाब में हुकूमत तश्कील देगी, जिसके बाद मुल्क की तरक्की और अवामी खुशहाली के अमल का हकीकी मायनों में आगाज़ होगा। मुल्क में माशी इस्तेकाम सियासी इस्तेकाम ही से मुमकिन है। हम ऐसे किसी इक़दाम को कभी तस्लीम नहीं करेंगे जो आईन जमहूरी इक़दार के मुनाफी हो। अवामी अमंगों से हट कर उठाए गए इक़दाम से अवाम का एतमाद मजरूह होता है। इदारों का फ़र्ज़ है कि वह मुल्क में जमहूरियत की मजबूती और आईन कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाएं, जिसके लिए अवामी राय का एहतराम करना होगा और PTI के असूली मुतालबात को तस्लीम करके इंतखाबी धांधली का फौरी अज़ाला यकीनी बनाना होगा। शेखुपुरा से खबर शामिल करते हैं। जमीयत अहले हदीस के सूबाई सदर हाफिज मोहम्मद कसीम शेखुपुरी ने कहा कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एटमी ताकत की नेमत से नवाजा है। ये गोरी नसीर शाहीन मिसाइल समेत ज़रार और खालिद टैंक हमने किसी दिन के लिए बना रखे हुए हैं। अगर ये मुश्किल वक्त में हमारे मुसलमान भाई और बहनों के काम ना आ सके तो फिर इन सब मिसाइल और टैंक्स का हम क्या करेंगे। हम पाकिस्तानी हुकूमत और रियासती हुकाम से तालबा करते हैं कि वो फ़लस्तीन के फ़दाई हमले की फौरी हमायत का ऐलान करें। जिस तरह अमेरिका इसराइल की हमायत कर रहा है, इसी तरह मुस्लिम हुक्मरानों को भी फ़लस्तीन की भरपूर हमायत करना चाहिए। पाकिस्तानी अवाम के दिल अपने मजलूम फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों के साथ धड़कते हैं। हम क़िबला अव्वल समेत पूरे मकबूजा फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। 57 इस्लामी मुमालिक को मिलकर ऐलान जहाद करना चाहिए। पूरे फ़लस्तीन पर इसराइल काबज़ होता जा रहा है और हम खामोश तमाशाई बने हुए हैं। फ़लस्तीनी अवाम की आज़ादी की तहरीक रोज़ बरोज़ ताकतवर होती जा रही है। मुस्लिम हुक्मरानों के लिए माजी की कोताहियों का कफ़ारा अदा करने का ये बेहतरीन वक्त है। मुस्लिम हुक्मरान अल्लाह ताला के यहाँ सुरखरू होने के लिए हर हद तक जाने का अज़म करें और फ़लस्तीनियों का साथ दें। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कलमा तैयबा के नाम पर कायम हुआ।
شیوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں مدنی دسترخوان پروگرام کے چیف آرگنائزر سابق MPA حاجی محمد نواز نے کہا کہ پاکستان میں جمہوریت کے تسلسل کو قائم رکھنے کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے حکومت ہر ممکن کردار ادا کر رہی ہے۔ PTI کے سوا کوئی سیاسی جماعت مفاہمت کی مخالفت نہیں۔ تمام محب الوطن سیاستدان پاکستان کو سیاسی استحکام دینا چاہتے ہیں تاکہ معاشی استحکام کی راہ ہموار ہو سکے۔ PTI کی قیادت کو بھی سیاسی مفادات سے بالاتر ہو کر قومی مفادات کے حصول کو ترجیح دینا ہوگی۔ پاکستان ایک عرصے تک اقتدار کی رسی کشی میں امن اور ایمان بے یقینی اور بد انتظامی کا شکار ہے، لہٰذا یہ وقت پائیدار قیام امن یقینی بنانے پر توجہ دینے کا ہے، جس کے لیے حکومت سنجیدہ نوعیت کے اقدامات اٹھا رہی ہے۔ سیاسی جماعتیں بھی ان حکومتی کاوشوں کا حصہ بنے۔ موجودہ بے یقینی کی صورتحال PTI کی 3.5 سالہ حکومت نااہلی کا نتیجہ ہے۔ عوام کو مایوسی کی دلدل سے نکالنے کے لیے نون لیگ ماضی سے بڑھ کر کردار ادا کرے گی۔ نون لیگ واحد سیاسی جماعت ہے جس نے ہمیشہ انتخابی ایجنڈا مکمل کیا، مگر ہر بار نواز شریف اور اس کی حکومت کے خلاف سازشیں کی گئی جن کا خمیازہ ملک و قوم کو بھگتنا پڑا۔ ہم آج بھی پارٹی قائد میاں نواز شریف کی قیادت میں متحد ہیں اور ملکی ترقی اور خوشحالی کا مستحکم عزم لے کر میدان عمل میں اتر چکے ہیں۔ انشاءاللہ پارٹی قائد کے انتخابی ویژن کو پایۂ تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ شیوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈویژنل جنرل سیکرٹری اور رکن پنجاب اسمبلی پیر سید اشرف رسول نے کہا کہ پاکستان کی جمہوری اور آمرانہ حکومت کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، پاکستان کی بہتری کے لیے جتنا کام مسلم لیگ نون کے ادوار حکومت میں ہوا ہے کسی دور میں نہیں ہوا۔ آئندہ بھی نون لیگ ہی پاکستان کو مسائل کی دلدل سے نکال کر ترقی کی شاہراہ پر گامزن کرے گی۔ بانی PTI نے 4 سالہ دور حکومت میں ملک کا بیڑا غرق کیا، مگر ہم نے سیاست قربان کر کے ریاستی مفادات کا تحفظ کیا۔ اتحادی حکومت نے سخت فیصلے کیے لیکن اللہ کے فضل سے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا۔ اب پارٹی قائد میاں نواز شریف کی قیادت میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز عوامی فلاح و بہبود کی مثالی جدوجہد کر رہی ہیں۔ انشاءاللہ جلد ملک میں پھر سے خوشحالی کے دور کی واپسی ہوگی۔ نون لیگ کا بنیادی ایجنڈا عوام کی خدمت اور ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ وفاقی حکومت میں میاں شہباز شریف کی قیادت میں عوامی خوشحالی یقینی بنا کر دم لیں گی۔ پاکستان میں توانائی اور شاہراہوں کے میگا منصوبے، یونیورسٹیوں اور صحت کے اداروں کا قیام، صحت کارڈ کا اجرا، میٹرو بس، اورنج ٹرین کی تکمیل سمیت دیگر مثالی عوامی خدمات نون لیگ کی قیادت کا اعزاز ہیں اور خدمت اس کے سفر کو اب مزید آگے بڑھایا جائے گا۔ نواز لیگ انتقامی سیاست پر یقین نہیں رکھتی۔ بانی PTI کے حوالے سے عدالتی فیصلوں کا احترام کیا جائے گا۔ عمران خان اپنے سرکردہ جرائم کی سزا بھگت رہے ہیں۔ سیاست میں شر انگیزی کی کوئی گنجائش نہیں۔ ہم کسی سیاسی جماعت کو دیوار سے لگانے کی حامی نہیں، مگر جن لوگوں نے ریاست کو چیلنج کیا انہیں سیاسی عمل میں شامل ہونے کا کوئی حق نہیں۔ ایسے عناصر کا اصل ٹھکانہ جیل کی کال کوٹری ہے۔ کوٹکی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق رونتی کچے کے علاقے میں پولیس اور رینجرز کا ڈاکوؤں کے خلاف مشترکہ آپریشن کی سربراہی SSP گوٹکی سمیر نور چنہ، رینجرز کرنل محمد عاطف کر رہے ہیں۔ پولیس کی جانب سے کچے کے داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے گئے۔ پولیس متعدد مشتبہ افراد کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی ہے۔ آپریشن میں بختر بند گاڑیاں اور جدید مشینری کے پولیس اور رینجرز کی باری نفری موجود ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے مکمل خاتمے تک کچے کے علاقوں میں آپریشن جاری رہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر ضلع میں جاری امتحانات کی مسلسل مانیٹرنگ جاری ہے۔ ہمارے نمائندے خصوصی رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سندھو کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ثاقب عدنان کا انٹرمیڈیٹ کے امتحانی مراکز کا وزٹ، امتحانی مراکز میں عملے کی حاضری، صفائی، سیکیورٹی، دستیاب سہولیات اور پیپرز کے عمل کو چیک کیا۔ طلباء سے امتحانی مراکز میں انتظامات، عملے کے رویے کے بارے میں بھی بات چیت کی۔ طلباء نے امتحانی عمل پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ضلع بھر میں امتحانات شفاف طریقے سے جاری ہیں۔ امتحانی مراکز میں پیپرز کی ترسیل، تقسیم کے طریقہ کار کو شفاف بنایا گیا۔ امتحانی مراکز میں سیکیورٹی سمیت تمام انتظامات مکمل ہیں۔ امتحانی مراکز میں طلباء طالبات کو پرسکون ماحول کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ کسی بھی غیر متعلقہ فرد کو امتحانی سینٹر کے اندر ہرگز داخلے کی اجازت نہیں ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر ثاقب عدنان، نقل مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اختیار کی جا رہی ہے۔
خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے امن کے سفیر فخر ایشیا چیف آف چانڈیا پاکستان پیپلز پارٹی MPA نواب سردار احمد خان چانڈیو کی عمرہ کی عظیم سعادت کے بعد وطن واپسی پر کراچی ایئرپورٹ پر نواب سردار احمد خان چانڈیو کو کوارڈینیٹر ندیم علی چانڈیو چیئرمین سچوا حاجی عبد المالک چانڈیو کا اپنے محبوب قائد کراچی ایئرپورٹ پر شاندار استقبال. ان کے ہمراہ چانڈیا اتحاد پاکستان صوبہ سندھ جنرل سیکرٹری سعید علی چانڈیو شفاقت رضا چانڈیو زوار حسن علی چانڈیو عرفان علی چانڈیو بابڑو چانڈیو نے اور تمام برادر نے اپنے محبوب قائد چیف آف چانڈیا نواب سردار احمد خان کو عمرے کی سعادت پر مبارکباد. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.